أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مردود شیطان سے میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں. وَهُوَ الَّذِي مَدَّ الْعَرْضَ وَجَعَلَ فِيهَا رَوَاسِيَ وَأَنْهَارًا وَمِن كُلِّ الثَّمَرَاتِ جَعَلَ فِيهَا زَوْجَيْنِ اثْنَيْنِ يُغْشِي اللَّيْلَ النَّهَارَ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. اور وہی ہے جس نے زمین کو بچھایا اور اس میں پہاڑوں کے کھونٹے گاڑے اور ندیاں بہا دیں اور اس میں ہر طرح کے پھلوں کے جوڑے پیدا کیے. وہ رات کو چادر کی طرح دن پر اڑا دیتا ہے. یقیناً ان سب چیزوں میں ان لوگوں کے لیے نشانیاں ہیں جو غور کریں.